گرامی قدر حضرات تشریف رکھیے، اسٹیج پر تشریف فرما ہوئے حضرت صاحب زادہ پیر سید محمد نبیل حسن شاہ صاحب زیب سجادہ استاد عالیہ کی شریف. میں عرض کر رہا تھا، لوگ کہتے ہیں حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کی اہلیہ حضرت ام کلثوم بنت مصطفیٰ، ان کا جب انتقال ہوا تو حضور فرماتے ہیں میری اور بیٹیوں کی نکاح حضرت عثمان سے کر دیا. یہ بات کیسے صحیح ہو سکتی ہے؟ حضرت فاطمہ الزہرا بھی تو موجود تھی. آدم من حرامی دیو جتنا ڈھیر پر یہ سوال چکی تھا. میں نے کہا حضرت فاطمہ الزہرا کی نسبت حضرت علی سے ہو چکی تھی. شریف اپنے رشتوں کو توڑتے نہیں جوڑتے، اور شرافت کا مرکز تو نبوت کا گھرانہ ہے. اس لیے حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ کی صاحبزادی، حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ کی نسبت تو حضرت علی سے ہو چکی تھی. تب حضور نے فرمایا کوئی اور بیٹی ہوتی میں اتنا راضی ہوں عثمان سے، نکاح حضرت عثمان سے کر دوں. اللہ پھر یار لوگ بولے لیکن گل ہے جی صاحبزادی آئی کو تو سمجھے بنا لیا کتوں آئے آباد ہے حضرت عثمان ہے نہیں، ایکو صاحبزادی سیدہ فاطمہ الزہرا تو تسیں کیوں کر لیے؟ کتنی میں آخر چار، یعنی چار کوئی نہیں ایکو ہی. کون کہتا چار؟ میں نے کہا وہ کہتا ہے چار ہے جس نے نبی کو اولاد عطا فرمائی ہے، اور وہ ساری کائنات کو اولاد دیتا ہے. قرآن یہ کہتا ہے، کیا کہتا ہے؟ 22:12 ہے سورہ احزاب. کون سا پارا ہے؟ 22:22 سورت کون سی ہے؟ احزاب. احزاب ساڈے مگر ساڈے بندے بھی لگ جاتے نا مولوی، تھی ڈاڈے بڑے ہوں سارے ہی کلمہ پڑھ دے. ایک نبی کے گھر بھی جڑا ہوئے، قرآن بھی جڑا ہوئے، رب نو بھی نہ منے، رب دے نبی نہ منے، رب دی کتاب نہ منے، نبی دے یار نہ منے، نبی دا گھر نہ منے، نبی دی اولاد نہ منے، اجے بھی تہانوں دا کلمہ نظر پہ ہوندا. سنیے قرآن کیا کہتا ہے حضور کی بیٹیوں کے بارے میں، اولاد کے بارے میں. اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے یا ایھا النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین. اے نبی فرما دیجئے اپنی بیویوں سے، یہ سیم ترجمہ ہے، کل ازواج کا فرما دیجئے اپنی بیویوں سے، وبناتے کا اور اپنی بیٹیوں سے، ونساء المؤمنین اور مسلمانوں کی سب عورتوں سے. نساء المؤمنین مسلمانوں کی سب عورتیں. بیٹی ایک ہوتی تو قرآن تو یہ کہتا کل ازواج کا و بنتے کا. اگر خرون ہو گئے نا سیگے ہیں جی کسی منکر نو سیگے کٹ دا ہوگئے تو وہ ایک آدمی سمجھے جائے. میں سرد ناب یہ کہتی ہے و بناتے کا، بیٹی ایک ہوتی اللہ فرماتا و بنتے کا، فرمایا و بناتے کا. اے ایمان والو یہ سمجھ لو اللہ نے نبی کو ایک نہیں چار بیٹیاں عطا فرمائی ہے. سبحان اللہ. اور کچھ نہ لگتا نا کرنا، وہ مولوی ہے مر گئے ہے وہ تے بڑا زور دیتا ہی تے ادائی جڑا نہیں یہ پچھلا دلے یہ حضرت ام سلمہ دیا پچھلا بھی بیٹی ہیں. میں کہا قرآن حدیث شوئے گل کٹ دے میں مذہب تیرا اختیار کر. اللہ کس کا ترجمہ ہے یہ ام سلمہ کی بیٹیاں ہیں پچھلا؟ میرا نہیں بنتا نہ بن اپنا تو بن. میرا نہیں بنتا نہ بن اپنا تو بن. اصول کافی. نام کیا ہے کتاب کا؟ اصول کافی. میں کسی کو گالی پالی نہیں دینا چاہتا نہ دے رہا ہوں، مسئلہ ہے اصول کافی. نام کیا ہے کتاب کا؟ اصول کافی. یہ اس مذہب کی اس درجے کی کتاب ہے جو حضور کی بیٹیوں کو نہیں مانتے جس درجے میں ہماری بخاری ہے. واہ. مسلمانوں کی بخاری شریف حدیث کی کتاب.
اصول کافی ابواب التاریخ اور منکر ابتدائی جہاں سے ہوتی ہے اس باب کی تزوج رسول اللہ خدیجہ دا فبولیدا فبالاتا لہو رک زینبا و رکیتا و امت رسول و قاسم و طیبا قبل و باسی و فاطمہ دا مولا دا باسی سبحان اللہ اللہ کے نبی نے حضرت خدیجہ سے شادی فرمائی خدا نے حضرت خدیجہ کے شکم عطا سے ان کو زینب رقیہ ام کلثوم حضرت قاسم و طیب یہ اولاد اعلان نبوت سے پہلے عطا فرمائی اب نبوت کا اعلان ہو گیا تو اللہ نے سیدہ فاطمہ بھی عطا فرمائی سبحان اللہ بات سمجھ آئی ہے کوئی نہیں آئی جی متے چھڑک دے رہو آجے کوئی کیا کہ میں نے آواز آئی ہے نبی دی دی ایک کے میں کہے دیتی ہے جڑے میں بھی کوئی نہیں پتا کدو آئی ہے میں کہ جی تین نہیں پتا تو میں دسنا ہے کمادے وچوں آئی ہے گل نہیں سمجھ آئی نیریاں کوکاں کوکاں دی بھی کوئی حقیقت ہے جڑے آواز آئی ہے آواز آئی ہے او میں کہ کدو آئی ہے تین جڑے میں بھی کوئی نہیں پتا آئی ہے سی کہ نہیں ہو دھیان کر میں کہ آج تو کمادی ہو تو وچوں آئی ہے گل سمجھ آئی ہے کوئی نہ کمادے جو بھی کوکاں ہوندیاں کوئی نہ ہوندیاں نہیں کوکاں نال اسلام تے نہیں بندا اسلام بندا رب دے فرمان نال تے رب دے نبی دے فرمان نال اے ایمان دی گل کو مذاق تھوڑے ہی یہ پرے پے مقدی ادارے وچ اج کل اگے تھلا ان چوں جندے تے اج کل تو خبری ہوتے بھی فیصلہ کری این بھی ہو جاندا ہے کوئی تماشا ہے اسلام دی گل ہے ایمان دی گل ہے ایک بندہ نبی دی اولاد نو نہ مننے نبی دے گھر نو نہ مننے تے کیڑا مسلمان ہے جڑا کہے چنگا ہے ہاں سنیے اللہ نے حضور کو چار صاحبزادی عطا فرمائی بڑی صاحبزادی حضرت زینب حضرت ابو العاص حضرت ابو العاص یہ اسلام لے آئے تھے مدینہ منورہ میں آگئے ان کے نکاح میں آئی دو صاحبزادیاں نبی کی یکے باپ دیگر ہے حضرت عثمان کے نکاح میں سبحان اللہ با عثمان تیری عظمت پہ قربان صحابہ بھی تھے قریش بھی تھے خاندان کے لوگ بھی تھے مگر نظر نبوت میں جو تو پسند آیا اس درجے میں کون پسند آیا نبی نے دو بیٹیاں بھی دیا دی یکے بات دی گئے اور دوسری بیٹی کے مثال پر فرمایا عثمان پیارا مجھے اتنا لگتا ہے اور بھی بیٹی ہوتی نکاح تیرے ساتھ کر دیتا سبحان اللہ کتنا پیارا ہے عثمان سے نبی اللہ کو تب اللہ حضرت بولے نا نور کی سرکار سے سبحان اللہ سبحان اللہ نور کی سرکار سے پایا پشالہ نور کا با عثمان تیری عظمت پہ صدقے سبحان اللہ نور کی سرکار سے پایا دوشالہ نور کا او مبارک تم کو ضرورین چوڑا اور تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور واہ جی واہ تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تو ہے نور تیرا سب کرانا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری علماء اہل سنت بات سمجھ آئیے یہ حضرت عثمان کی عظمت اب سنیے اسلام کے لیے حضرت عثمان کا امتیاز کیا ہے خدمات کیا ہے حضور مدینہ شریف میں تشریف لے گئے ہجرت کر کے آپ کو معلوم ہونا چاہیے مسجد نبوی کی زمین کا پہلا پلاٹ خرید کر جس نے دیا وہ نبی کا یار غار صدیق اکبر ہے سبحان اللہ کون سی آواز سبحان اللہ اے جڑا محکمہ حضرت صدیق اکبر نے نہیں مندا میں اگے تو مدینے کے لیے منہ نال جانا ہے سجدہ کتے کرنا ہے وہ مسجد تے ساڈی ہے آکھو نا سبحان اللہ سبحان اللہ اوے دیکھو تے صحیح جاندے کہ نہیں میں پر بڑا روڑ دوڑ کر دے بکبکی شریف کول بنا دی تے میں اوتھے سکی میں پہ رو ایک کالا جا بٹنا کسے سرے تے رکھیا
ਨਾਲ ਮਹਿਕਮਲੇ ਆਲ ਬਾਰੇ ਬੱਚੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਖੈਰ ਤੇ ਹੈ ਮੈਂ ਤੇ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਮਾਰ ਜਾਂਦਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਨਾ ਚੱਲੇ ਹੋਤਗੀ ਹੋ ਗਈ ਨੇੜੇ ਮੈਂ ਹੋਇਆ ਤੇ ਵੇਖਿਆ ਅਸਲਾਮੁ ਅਲੈਕ ਯਾ ਬਿੰਤ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਤੇ ਵਕਤ ਦਾ ਹਾਲ ਹੈ ਬੱਚੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਉਹ ਇਹਨੇ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਪੜਿੰਦੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਦੂਜੇ ਤੇ ਪੜੀਏ ਨਬੀ ਨਾਲ ਪੜਨਾ ਨਾ ਨਬੀ ਦੀ ਆਲ ਉੱਤੇ ਵੀ ਤੇ ਨਬੀ ਦੇ ਸਾਹ ਉੱਤੇ ਵੀ ਜੇ ਪੜਨਾ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਉਧਰ ਪੜੋ ਜਿੱਥੇ ਸਾਹਮਣੇ ਖੜੋਤਾ ਹੋਵੇ ਉੱਤੋਂ ਅੱਖ ਬੰਦ ਹੋਵੇ ਤੇ ਦਿਲ ਵਾਲੀ ਨਬੀ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਪੈ ਵੇਦੀ ਹੋਵੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਜਿਹਨੂੰ ਉਹਦੇ ਸਮੇਂ ਜਾਣੋ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕੀ ਤਕਲੀਫ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਨਬੀ ਆਪ ਕੋਲ ਸਵਾਇਆ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਇਹ ਤੂੰ ਬੜੇ ਔਖੇ ਆ ਸੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੇ ਨਬੀ ਸਵਾਇਆ ਹੈ ਉਹਦੇ ਤੇ ਜੇ ਤੂੰ ਔਖਾ ਹੈ ਤੇ ਤੇਰਾ ਨਬੀ ਨਾਲ ਤਾਲੁਕ ਵੀ ਕਿਹੜਾ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਤਾਲੁਕ ਵੀ ਤੇਰਾ ਨਬੀ ਨਾਲ ਕਿਹੜਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਚਾਹਤਾ ਨਬੀ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਬਾਤ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਉਹਦਾ ਕਦੇ ਖਿਤਾਬ ਹੋਊਗਾ ਪਹਿਲਾ ਪਲਾਟ ਜਿਸਨੇ ਖਰੀਦਾ ਉਹ ਨਬੀ ਕਾ ਯਾਰ ਹੈ ਰਾਰ ਸਿੱਦੀਕੀ ਅਕਬਰ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਅਬ ਦੂਸਰੇ ਅਬ ਤਾਲਾਬ ਬੜੀ ਮਸਜਿਦ ਕੋ ਖੁਲਾ ਕਰਨੇ ਕੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਪੇਸ਼ ਆਈ ਮਸਜਿਦ ਕੇ ਕਰੀਬ ਮਕਾਨ ਥਾ ਜੈਸੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਬੜੀ ਮੁਹੱਬਤ ਸੇ ਮਸਾਜਿਦ ਕੋ ਵਸੀ ਕਰਤੇ ਹੈ ਆਸ ਪਾਸ ਕੇ ਪਲਾਟ ਵਗੈਰਾ ਖਰੀਦਤੇ ਹੈ ਬਰਸਰੇ ਮਿੰਬਰ ਮੇਰੇ ਆਲਾ ਪਿਆ ਦਾ ਐਲਾਨ ਫਰਮਾ ਦਿਆ ਮੈਂ ਯਸ਼ਤਰੀ ਬੁਕਾਤਾ ਲੇ ਫੁਲਾਨ ਬਿਲ ਜੰਨਾ بخیر منہا اے میرے صحابہ میں محمد اعلان کرنے والا ہوں مسجد کو وسیع کرنے کی ضرورت ہے ساتھ کا مقام مل جائے مسجد وسیع ہو جائے گی میں محمد اعلان کرتا ہوں کون ہے جو پلاٹ خرید کے یہ مکان مسجد نبوی کو دے دے میں اس کے بدلے جنت کی زمین اس کے حوالے کر دوں سبحان اللہ مسجد کا مسجد کا احاطہ بڑھ جائے میں یہ طریقوں کا تعالی کھولا حضرت عثمان چپکے سے اٹھے جنت ملتی ہے کیوں چھوڑے اسلام کے لیے خریدا حضور کے قدموں میں حاضر ہو کر عرض کیا یا رسول اللہ میں نے خرید لیا ہے اور آپ کی مسجد کے لیے وقف کر دیا ہے عثمان اللہ نے جنت کا یہ ٹکڑا تیرے حوالے کر دیا ہے میں تشبیہ کوئی نہیں پر میں گل کروں گا بندہ رہا تھا نا کسی معاملے مکان میں جاتا رہا یہ ٹمپریری ہے تو جس اپنی نہیں ہوگی نا کہتا میں اپنی لے کے بیٹھا میں نے تیرا کی اور بار ہے جی گھر سمجھ آئی ہے کوئی نہ ہے تو اللہ رسول کی اس میں کوئی گنجائش نہیں کہ کوئی طاقت سے لے لے محبت سے جنت ملتی ہے مگر عثمان تجھ پہ صدقے تیری عظمت پہ نثار جب سارے جنتی جنت میں ہو گئے ان میں تو پائے جنتی ہوگا جو تو اپنی خرید کے جنت میں بیٹھا ہوا ہے واہ جی واہ سبحان اللہ سبحان ایک پلاٹ جنت کا تو حضرت عثمان کا خریدا ہوا سبحان متے حیران پہ ہو گئے جنت ہن بیچ لی تو مالک بن پہ اللہ فرماتا ہے ان اللہ اشترى من المؤمنین ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم بالام بان اللہ مول جنہ یہ قران دی گل ہے ਮਤੇ ਹੈਰਾਨ ਪਿਆ ਉਹ ਜੰਨਤ ਵੀ ਵਿਕਦੀ ਪਈ ਹੈ ਤੇ ਲੱਭਦੀ ਪਈ ਹੈ ਪੈਸੇ ਸਾਰੇ ਤੇ ਉਹ ਇਹ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਕਰ ਵੇਚਦਾ ਨਹੀਂ ਰੱਬ ਗੱਲ ਸਮਝ ਆਈ ਹੈ ਇਹ ਵੇਚਦਾ ਰੱਬ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਨਬੀ ਕੋਲ ਹੋਣ ਅੰਦਰੋਂ ਵੀ ਤੇ ਬਾਹਰੋਂ ਹਰ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਰੱਬ ਵੇਚਦਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹਜ਼ਰਤ ਉਸਮਾਨ ਨੇ ਤੂੰ ਜੰਨਤ ਖਰੀਦ ਲਈ ਫਿਰ ਮਦੀਨਾ ਸ਼ਰੀਫ ਮੈਂ پانی کا ایک کنواں تھا جو یہودیوں کے پاس تھا وہ پانی بیچتے تھے یہ حدیث پاک بڑی کتابوں کے اندر ہے تاریخ کے اندر بھی موجود ہے تاریخ ماننی ہے تو یہ مانو نبی کریم سرور کائنات نے جب دیکھا کہ یہ یہودی مسلمانوں کو تنگ کرتے ہیں پانی مہنگا دیتے ہیں یا روکتے ہیں نبی کریم علیہ السلام نے برسر منبر فرمایا کون ہے میرا امتی جو اس پیر روما کو خرید لے اس مدینے کے پانی کے چشمے کے بدلے میں حوض والا محمد جنت کا چشمہ دینے والا ہوں کس کی قسمت ہے جو یہ کر حضرت عثمان چپکے سے اٹھے گئے یہودی کے پاس قیمت پوچھی وہی معاملہ پیش آیا جو حضرت بلال کی خریداری پر حضرت ابو بکر کو آیا تھا سبحان اللہ وہ اتنے پیسے نے
کئی غلام لب جان اور اس ویخیا میرے لینا ضرور ہے تو اس قیمت بڑی بدائی انجا رسمان یہ دن آکے کیوں دے چھڑ میں مول دے چھڑ میں لینا ہے اس کو سمجھ آ گئی کہ یہ ہوتی سالسی بڑے بڑے خبیث اسلام بھی بڑا ہی نہ رکھا نفاق تے سازشاں انہیں کیتیاں وہ سمجھا بھائی یہ حضور اعلان کیتا ہے مسجد شریف وچ کیوں نہ اس لے کے رہنا حضرت عثمان نے میں ان کیوں نہ کرم کو جب بار بڑا پڑے خوب نو کٹ لے سو یہ اور سے اس بڑے پیسے کو یہاں تک کہ 35,000 دینار بھی دولت دا 35,000 حضرت عثمان آخیا میں اتنے بھی دینا جی گھٹ نہیں کرنا میں لینا ہی لینا میں اپنی محبت کے تصور پوچھا حضرت عثمان کو یہ 35,000 نال تے پانی کو بھی نکل جاتے تے ایک لا کے کی کرنی نویں چکٹ وا دے توجہ چاہیے مجھے آپ کی یہ بڑی عشق کی بات ہے حضرت عثمان کی خرید خریدنا ایک الگ بات ہے خریداری کا ذوق الگ بات ہے فرمایا 35,000 کیا اس سے بھی کہیں زیادہ قیمت میں مل جائے تب بھی خریدوں گا اس لیے کہ یہ دیکھنے میں پیرے روما نظر آتا ہے حقیقت میں جنت کا چشمہ نظر آتا ہے تو جنت کا مول نہیں کوئی اون پیسے کون کرنا ہے تو حضور سرور کائنات کی بارگاہ میں خرید کے حاضر ہوئے یا رسول اللہ یہ کنواں آپ کی امت کے لیے فرما خدا کی جنت تیرے لیے یہ حضرت عثمان اسی طرح کتنے موقع ہیں آدیش مبارکہ میں تاریخ میں جن کا ذکر ہے جنگ حسرت تنگی کی جنگ جنگ تبوک لشکر زیادہ وسائل کم موسم کی شدت کا ایک افراتفری کی کیفیت تھی طبیعت کے اندر یعنی وسائل بھی نہیں ہے موسم بھی سخت ہے کیا کریں گے انتظام نہیں نبی پاک سرور کائنات سائل النبی جو علی المنبر علی منبر ہی اللہ کے نبی اپنے منبر پر جلوہ فرما ہوئے فرمانے کے بعد ارشاد فرمایا اے میرے صحابہ اسلام کے لیے مجھے مال چاہیے اسلام کے لیے مجھے مال چاہیے حضور اعلان فرماتے ہیں حضرت عثمان کسی موقع نہیں دیتا بولن کا دیتا کہ سارے اس سے میرے کھڑے ہو گئے عرض کیا یا رسول اللہ علیہ میں تو بعیرن بے اہلا سہا و اقطابہا کہو محبت سے سوال سبحان اللہ بیٹھے دنوں بیٹھے نہیں نہیں اب سنیے حضرت عثمان کی خدمت و عظمت خدا آپ کا عثمان اللہ کی راہ میں ایک 100 اونٹ بما سامان پیش کرتا ہے سرس کی جمع یہ کہتے ہیں یہ ترجمہ تو پنجابی شکار دے سارا علاقہ اپنا جی یہ کی سکتے ہو تھوڑا جا تر اے جڑا گھوڑی دی کنڈی دی سٹ کے بندے تے چڑھ پاندے نا ہلکا جا اینو آدے تے اقتاب جڑا ہے اے انہاں دا دے جڑا اوتے ہن کٹ ہی گئے اس اونٹ تے رکھیا جاندا ہے نا بندہ بیٹھ سکے تے سفر کر سکے ہاں پلانا لو گیا اس ٹائپ دی چیز ہے علی یمیا تو بعیرن بے اہلا سہا و اقتابہا اے محبوب خدا 100 اونٹ میں نے پیش کر دیا واہ عثمان عثمان کو رن نہ ہویا جی بان ہی نہ ہوا نا اس میں چیلنج کیتا یا رسول اللہ علیہ میں عطا بے عطا بہا با اہلا سے سبحان اللہ
بڑھنا ہوگا تو بڑا اوکھا ہوگا کچھ کرنے تو بعد بڑھنا ہوگا یہ امت دے پیر نے نا عثمان کا دل نہ بھر سکا پھر کھڑے ہو گئے پھر وہی کھڑے کھڑے اعلان کر دیا سبحان اللہ یا رسول اللہ میں 300 اونٹ دے کے اعلان کر کے چلے گئے گھر میں یہ بخاری میں ہے مسلم میں ہے جامع ترمذی میں ہے حدیث کی بڑی بڑی مستند کتب کے اندر یہ حدیث پاک بعض محدثین نے اس سے زیادہ کی تعداد بھی لکھی ہے لیکن بخاری مسلم سیاہ ستہ کی حدیث ہے بڑی پکی مضبوط گھر کا ہے نا 1000 اشرفیاں سونے کے روپے یہ بھی لیے آگے رسول اللہ کی بارگاہ ابھی حضور ممبر پہ جلوہ فرما تھے اعلان ہو رہا تھا صحابہ کرام اپنی اپنی خدمت پیش کر رہے تھے آگے یا رسول اللہ یہ ہے میری طرف سے 1000 اشرفیاں اور اونٹوں کا نذرانہ بھی میں نے پیش کر دیا لشکر اسلام کے کیونکہ لشکر اسلام جہاد کے لیے جاتا تھا نا صحابہ کے لشکر فساد والے نہیں تھے جہاد والے تھے کسی مسجد پہ صحابہ حملہ نہیں کیا کسی دربار پہ نہیں کیا یہاں تک کہ لہراں دے اوپر بھی ایک تقدس ذمی لوگوں واسطے قائم رکھیا خدا نے خدا دے رسول دنیا لگے نہ لگے اپنی مرضی کسی کی خدا بھی منے یا نہ منے مرضی تو پر یہ ایسا گل نکھیڑ چھڑیے برود والے اولے تے درود والے اسی مذہب ساڈا ہی الحمدللہ اسی کا نام اسلام ہے اسی کا نام دین ہے آل سنت و جماعت تو